مقامی سماجی تنظیم فرینڈ نے جاپان کے رفائی ادارے کے این کے کے اشتراک سے سرن ویلی کی یونین کونسل بوگڑمنگ میں 4 سکولوں کی تعمیرات مکمل کر کے سکولوں کی عمارات محکمہ تعلیم کے حوالے کر دیں اور ایک نئے سکول کا سنگ بنیاد بھی رکھا گیا۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر مانسیرا خان محمد اور فرینڈ کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر جاوید اقبال نے گزشتہ روز یونین کونسل بوگڑمنگ اور ویلیج کونسل بکی کا دورہ کر کے اس سلسلے میں منعقدہ تقاریب میں شرکت کی اور نئی تعمیر کی جانے والی عمارات کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر اے ڈی او سرکل روڈیال مشتاق خان، ممبر ضلع کونسل شنگیاری عدنان طارق، حاجی گورمان، حاجی محمد شفیع، حاجی عبدالقیوم، ممتاز سماجی شخصیت محمد یونس کیانی، سردار عبدالشکور اور دیگر سیاسی و سماجی شخصیات بھی ان کے عمرہ تھیں۔ ویلیج کونسل بکی پہنچنے پر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر مانسیرا خان محمد اور جاوید اقبال کا مقامی لوگوں نے والیانہ استقبال کیا اور ان پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کیں۔ اس موقع پر گورنمنٹ پرائمری سکول ندہاڑ بکی، گورنمنٹ پرائمری سکول نلہ بکی، گورنمنٹ پرائمری سکول بکی پکھا اور گورنمنٹ پرائمری سکول پھلواڑی مڑنا کا افتتاح کیا گیا، جبکہ گورنمنٹ پرائمری سکول کا زیخیت حال پھلواڑی مڑنا کا سنگ بنیاد رکھا گیا۔ تقاریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر مانسیرا خان محمد نے فرینڈز پاکستان کی تعلیمی خدمات کو زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا۔ فرینڈز آرگنائزیشن جو ہے بیسیکلی یہ لوکل آرگنائزیشن تھی، اور زلزلے کے بعد فرینڈز آرگنائزیشن نے جب یہاں پر ویلکم ٹو اسکول پروگرام کا وہاں سے اپنا کام انیشیٹ کیا، اور آج انہوں نے جب فیز ون میں ہمارے لیے انہوں نے تقریباً 40 اسکول بنائے تھے، اور اس کے بعد ابھی 44 اسکول جو ہیں مزید یہ بنا رہے ہیں۔ یقیناً زلزلے کے بعد مختلف ڈونرز آئے اور ایرا نے بھی وہاں پر کافی انٹروینشن کی، لیکن کچھ فنڈس کی کمی کی وجہ سے ایرا کے جو ہمارے اسکولز بننے تھے وہ ابھی تک نہیں بن سکے۔ تو اس وقت فرینڈز نے تمام آرگنائزیشن ہمارا ساتھ چھوڑ گئی ہیں، صرف فرینڈز یہ کہ فرینڈز ہی ایک ایسی آرگنائزیشن ہے کہ جو آج تک ہمارے ساتھ لگی ہوئی ہے۔ 300 لگ بھگ اسکول بنا کے جو ہے نا وہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو دے چکے ہیں، چاہے وہ کشمیر کے ہیں یا کے پی پروونس کے ہیں۔ تو آپ بخوبی آگاہ ہیں تو ہمارے ملک کے اندر جو میجر چیلنجز ہیں وہ نظام کا ہے، اور اس نظام کی جو کمزوری ہے اس کا تعلق اگر دیکھا جائے تو وہ تعلیمی نظام کی کمزوری سے ہے، جس کو مختلف جو ہے نا وہ حکومتیں جو ہیں کوشش کرتی رہی ہیں کہ ہم ایک ایسا نظام لے کے آئیں گے جو غریب امیر اس فرق کو جو ہے نا ختم کرے گا اور یک نصاب ہوگا، مگر انفارچونیٹلی یہ آج تک نہیں ہو سکا، اور بدبختی سے تقریباً 2.5 کروڑ بچے پورے پاکستان کے اندر، اور اگر ہم صرف کے پی پروونس کی دیکھیں تو اس کے اندر 1.5 ملین بچے جو ہیں، یعنی 15 لاکھ بچے آؤٹ آف اسکول ہیں۔